شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوا وهم يلعبون محترم حضرات وخواتین آج کی اس درس میں کچھ باتیں ہمارے ساتھ ایک ایسے دن کے تعلق سے ہیں جس دن مجھے اور آپ کو اللہ کے سامنے جانا ہے وہاں لوگ الگ الگ حالتوں میں ہوں گے ایک ایک آدمی کی عجیب عجیب حالت ہوگی اللہ تعالیٰ نے اس کا نقشہ کھینچتے ہوئے فرمایا اقترب للناس حسابهم لوگوں کے حساب کتاب دینے کا وقت قریب آ گیا ہے وہم فی غفلہ اور وہ لوگ غفلت میں ما یاتیہم من ذکر من ربہم محدث الا استمعوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی بات ان کے سامنے آتی ہے سنتے ہیں اعراض کر دیتے ہیں تو جیسے آج بہت سارے لوگوں کی حالت ہے قرآن مجید کی آیتیں سنتے ہیں احادیث سنتے ہیں لیکن اس کا اعراض کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا جتنے لوگ ہم بیٹھے ہیں ہم سب سے یعنی میں اور آپ بہت ساری خطائیں ہوں گی ہم کو یاد رکھیں کتنی غلطیاں ہمارے سے ہوئی ہیں ہم کو یاد رکھیں کسی کا دل دکھایا ہے کسی کی غیبت کر دی ہے کسی کا حق لے لیا ہے یہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ ہیں لیکن یاد نہیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ایسے لوگوں کا کل حشر میں کیا حال ہوگا اس کا ذکر اللہ نے کیا ہے اسی کو ہم آدھے گھنٹے کے اس ٹائم میں سنیں گے کہ حشر کے میدان میں گنہگار کیسے ہوں گے اللہ کے کورٹ میں اللہ تعالیٰ کی عدالت میں ان کا کیا حال ہوگا اللہ تعالیٰ سب سے پہلے کہتے ہیں قل اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے یا عبادی الذین اسرفوا اے میرے بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے زیادتی کی لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اللہ سارے خطاؤں کو معاف کرتا ہے اللہ سارے گناہوں کو معاف کرتا ہے انسان گناہ کرتے کرتے جب بہت کرنے لگتا ہے تو اسے اب مایوسی آ جاتی ہے اتنے بڑے گنہگار کو اللہ کیسے معاف کرے مسجد تک آنے کو تیار نہیں ہوتا لیکن اللہ نے کہا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ان اللہ یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار اللہ تعالی رات لاتے ہیں کہ دن کے گنہگار توبہ کریں اور دن آتا ہے کہ رات کے گنہگار توبہ کریں یہ رات اور دن اس لیے آتے ہیں کہ ہم اپنے خطاؤں کو بخشوا دیں اللہ تعالیٰ سے معافی چاہ لیں خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اعتکاف میں ہیں یہاں بھی ہیں مرد لوگ بھی ہیں ہاں یہاں ہیں درس میں ہیں نہیں باہر ہاں تو اعتکاف میں اگر باہر چلے جائیں گے تو اعتکاف بھی آکام سے معلوم ہونا چاہیے مسجد کے باہر چلے گئے اب کتنا پرسنٹ گئے تو جاتا وہ بھی الگ ہے پاؤں باہر گئے کہ سر باہر گئے تو اعتکاف میں جو لوگ ہیں اس بات کا خیال رکھیں بلا ضرورت بغیر اس کے ٹائم پاس کے لیے باہر جاتے ہیں تو آپ کا اعتکاف پاس ہو جاتا ہے تو اس کا لحاظ رکھیں ہم مسجد میں آئے ہیں اعتکاف کے لیے خطاؤں سے بوجھل
اپنے گناہوں سے بوجھل، جب یہاں سے اعتکاف ختم کر کے جائیں گے تو گناہوں سے دھلے جائیں گے، ہماری ساری خطائیں معاف ہو جائیں گے۔ تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اعتکاف کی حالت میں ہیں۔ اعتکاف میں جب آپ ہیں تو مسجد کا احترام، اس وقت کا احترام، اس حالت کا اعتکاف کی حالت کا احترام۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اطراف ایک حصیر بنا لیتے تھے، اب وہ زمانے میں پردوں کا نہیں تھا، حصیر ایسے کھڑے کر لیتے تھے، کسی سے بات نہیں کرتے تھے، اللہ سے مناجات کرتے تھے، قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے۔ وہاں ٹیم نہیں بنتی تھی، اعتکاف میں کیا ہوتا ہے ٹیمہ بن جاتا ہے، ایک ایک کیٹیگری کی ٹیمہ، لیول لیول کی ٹیمہ بنتی، بڑے لوگوں کی ٹیمہ الگ گئے چل، یہ سب اعتکاف نہیں، کھیل مذاق، کھیل مذاق ہے، اس کا خیال رکھیں۔ ہم اعتکاف میں ہیں، بس ایک ہی دھن ہو، ایک ہی ہمارا ارادہ ہو کہ اللہ سے ہم کیسے قریب۔ اور اسی طرح اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ تھوڑا کم کھایا کرے، تاکہ اللہ تعالیٰ کا شوق سے عبادت، زیادہ کھا لیں گے تو نیند آ جائے گی، پیٹ بوجھل ہو جائے گا، ہم زیادہ عبادت نہیں کر سکیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی عبادت کو، اعتکاف کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں۔ تو یہ حدیث میں آپ کے سامنے بتا رہا تھا، ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار، اللہ تعالیٰ رات لاتے ہیں کہ صبح کے دن لاتے ہیں کہ رات کے گنہگار توبہ کریں، رات لاتے ہیں کہ صبح کے گنہگار توبہ کریں۔ وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں جو توبہ کرتا ہے۔ تو ابھی یہ عشر اواخر ہے، ہم توبہ کریں بار بار اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی۔ کیوں توبہ کرنا ضروری ہے، میں کیوں توبہ کروں؟ اس لیے ضروری ہے کہ یہ گناہ، یہ خطائیں، یہ لغزشیں، یہ پاپ آپ کی روزی روٹی میں آڑ بن جائیں گے، ہماری روزی بند ہو جائے گی، قرضوں میں پھنس جائیں گے اس گناہ کی وجہ سے۔ ان اللہ لا یحرم العبد بذنب مصیبہ، اللہ تعالیٰ کسی بندے کو رزق سے محروم کر دیتا ہے کسی گناہ کی وجہ سے، گناہ کی وجہ سے رزق سے محروم۔ اور اچھی طرح یاد رکھیں، اچھی طرح یاد رکھیں، گناہ کا اثر اب نہیں تو 20 برس کے بعد تو بھی دکھیں گا، کیا ابھی گناہ کر رہے ہیں، ہمیں گناہ کر رہے ہیں، اس کے بعد اچھا جینے کو ہے کیا، ابھی ہوا نہیں، ابھی اچھا مال آلے کو ہے، ہاں ابھی سو بھائی گاڑیاں گاڑیاں لیتے، گاڑیاں گھوڑے، میں اتنا پاپ کر کے تو مجھے کیا بھی ہوتا ہے نا، تو اللہ کو میں بڑا پیارا انسان، ایسا سمجھو نہ کو، آفٹر 20 ایئرس ہے تو بھی اس کا افیکٹ ہوگا، کون سا پاپ۔ ایک صاحب بولتے ہیں ہمارے اسلاف میں سے، میں نے ایک عورت کی پنڈلی دیکھی، وہ زمانے میں جب عورت پورا پردہ کرتی تھی، وہ عورت کے پاؤں کا کیا دیکھے انہوں، پنڈلی کا تو کیا ہوگا، عورت پٹی بنتی نہیں، وہ حصہ دیکھے سو۔ آج تو عورتوں کا لباس کیسا ہے، محمد باغ میں بازار میں نکلے تو کہاں تک کا لباس بنتا، وہ زمانے میں انہوں بولتے ہیں میں خالی عورت کی پنڈلی کا حصہ میں نے دیکھ لیا غلطی سے۔ 20 سال کے بعد میں نے اپنا قرآن میرا بھول گیا، کیا ہوگا اس کا اثر، ہو جو قرآن ان کو یاد تھا کیا ہوں گے۔ تو میں نے یاد کیا کہ میرے سے کیا بھی غلطی ہوئی نہیں، میں جب اس ایک بار وہ غلطی ہوئی تھی، میں نے غلطی سے کیا کر دیا تھا، کسی عورت کی پنڈلی میں نے ننگا من میں نے دیکھ لیا تھا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ گناہ کا اثر آج نہیں تو کیا ہوگا، 20 سال کے بعد۔ اس لیے کہ گناہ جب آنکھوں سے آدمی دیکھتا ہے تو سیدھا وجہ کو کہاں بڑھ جاتا، دل میں بڑھ جاتا۔ تو اسی لیے آدمی پرہیز کرے۔ تو گنہگاروں کے لیے اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے کہ توبہ کے دروازے کے قبول بند ہونے سے پہلے تم توبہ کرو، جو ایک دروازہ ہے جو آخر میں بند ہوتا ہے، آخر میں بند ہوتا ہے وہ توبہ کا دروازہ، توبہ کا دروازہ بند ہونے سے پہلے آدمی توبہ کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا توبوا الی اللہ جمیعا، اے لوگوں سب کے سب اللہ سے توبہ کرو،
کوئی نہیں بولے کہ نہیں مجھے توبہ کرنے کی ضرورت نہیں, میں کیا بھی پاپ پچھ کرا نہیں نا, میں کہیں وہ توبہ کر رہا. اللہ کے نبی نے کون سا پاپ کیا؟ اللہ کے نبی دن میں 70 مرتبہ توبہ کرتے ہیں, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر, اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے اور پچھلے خطائیں معاف کر دی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی توبہ استغفار کرتے تھے. تو میرے بھائیوں سے بہنوں سے گزارش ہے کہ یہ رمضان کے آخری عشرے کے ایام ہیں, زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں. کب؟ جبکہ وقت ختم ہونے سے پہلے توبہ کریں. ان اللہ عز و جل یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر, اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک کہ اسے غرغرۂ موت نہ لگ جائے. غرغرۂ موت بولے, غرغرۂ موت بولو سکرات کا آخری اسٹیج. پہلے زمانے میں ذرا سکرات آیا تو گھر میں چلا کر ڈالتے تھا, ہمیں معلوم ہوتا تھا. اب وہ بھی ڈالتے نہیں, میرے بھائی اسی میں ڈالا. بعد میں ڈر صاحب بولتی سوری نو مور نہیں, وہاں کلمہ پڑھتے نہیں پڑھتے وہ بھی معلوم ہوتا نہیں. نہیں کیا عجیب زمانہ, پہلے گھر میں رہتے تھے کیا کی بات, ذرا کلمہ پڑھ لو مرنے جاتے ہیں کدو, ذرا الٹا کی سیدھا کی پڑھ لیتے تھا, جہاں تک کلموں کو مرے کو ذرا تسلی ہو جاتی تھی. اب کہاں مرتے ہیں؟ آئی سی یو. وہ کیسا مرے کوئی صرف جانے بھی دیتے نہیں, مرے تب بھی دو دن ویسا ہسپتال والے پیسہ کھاتے ہیں رہتے, تیسرے دن آپ کو بولتے ہیں انہیں کب کی مر گیا رہتا مرنے والا. تو یہ سب عجیب حالتیں ہیں. اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کریں کہ اللہ وتوفنی مسلما والحقنی بالصالحین. انبیاء نے دعا کی یا اللہ اسلام کی حالت میں مجھے موت دے, یا اللہ میں مروں اسلام کی حالت, کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ زبان پڑھو اور میں دنیا سے چلا جاؤں. وتوفنی مسلما والحقنی بالصالحین, یا اللہ نیک لوگوں. تو ہماری توبہ کب تک قبول ہوگی؟ جب تک کہ جان حلق میں نہ آ جائے. حلق میں آ جانے کے بعد اتنا پیسہ ادھر دے ڈالو اتنا پیسہ ادھر دے ڈالو تب نہیں چلے گا. کئی زیادہ تمہیں جاتے ہیں دینے کی جگہ ہمیں دیتے ہیں, اس سے پہلے تمہیں دینے نا. اب ہٹے کٹے ہیں, ہاتھا پاما مضبوط ہیں, اب مسجد کو مانگے مسجد کو دو, مدرسے کو مانگتے ہیں مدرسے کو دو, وہاں بیٹ کو پڑھ کو یہ لے وہ لے, وہ ٹائم نہیں لینے کا نہ دینے کا. تمہیں جانے کا ٹائم ہے, تمہیں جاتے ہی ہمیں بانٹ لیتے کیسا بانٹ لیتے. وہ توفنی مسلم اموال اتنے مثال, اللہ تعالی نے کہا کہ ربی لئن اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین. موت کے وقت آدمی کہے گا یا اللہ ذرہ مجھے ٹائم دے دے تو میں صدقہ کر لے کو نیک ہو جاتا ہوں. کب بولتا؟ جان نکلتے خود بولتا. لئن اخرتنی, ذرا مجھے ڈیلے کر ڈالو میری موت کو ذرا پیچھے ہٹا ڈالو, لاصدقواکم, میں کیا کروں گا پاس, میں زیادہ سے زیادہ صدقہ کروں گا اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں, جب موت کا وقت آ جاتا ہے تو اسے پیچھے نہیں کیا جاتا. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ توبے کا وقت جان کے حلق میں پہنچنے تک ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بار بار کہا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اے لوگو اے ایمان والو توبہ کرو, سچی توبہ کرو, توبہ نصوح. سچی توبہ کیا ہوتی ہے؟ سچی توبہ میں تھوڑے کنڈیشنز ہیں. آپ لوگوں کو معلوم نہیں, سب کو معلوم کتنے کنڈیشن ہیں معلوم بیٹا؟ آپ کو معلوم ہے؟ نہیں معلوم ہے تو نزدیک بیٹھ کو سننا, معلوم ہے تو دور بھی بیٹھے جا, باہر بھی بیٹھے جا, کیا کرو. نہیں معلوم ہے تو کیا کرنا, نزدیک بیٹھ کو سننا, دھیان سے سننا, اور ایسا سننا. یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو جس میں کیا بھی کمپرومائز ہو نہیں سکتے, اس لیے کہ یہ ہماری زندگی جنت اور جہنم کا تعلق ہے. بہت بہت امپورٹنٹ چیزیں, دنیا کی چیزیں ہیں, آج نہیں تو کل اسے ہم لوگ ماڈیفائی کر لے سکتے, کیا بھی کر لے سکتے, لیکن یہ ایسی چیزیں ہیں جس میں کوئی چینجز نہیں. اللہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو توبو, تم توبہ کرو اللہ تعالیٰ کے پاس, سچی توبہ. سچی توبہ کیا ہوتی ہے؟
سچی توبہ میں چار کنڈیشنز ہیں، آپ کاؤنٹ کرو میں بولتا ہوں، پھر میں پوچھتا ہوں آپ بولو. پہلا کنڈیشن کیا ہے؟ الاقلاع عن الذنب، جو گناہ کر لے کوئی وہ گناہ پورا چھوڑوانا، ذرا لوگ ہی اس پورا بیک بیٹ کر دیں گے. یہ کرنے کو اچھا بولا استغفر اللہ نہیں بولا، پورا بولا ایسے سب پہ نہیں بولا، ارے تم بولتے نا وہ پہلے چھوڑو. وڈی کھا لے کو رنگے، وڈی حرام با، کوشش کرتا ہوں چھوڑ رہا لگا ہوتا نہیں. اس کے بعد پھر استغفر اللہ، پھر استغفر اللہ بولا. تو جو گناہ آدمی کرتا، کوئی نماز چھوڑنے والا ہے، نماز چھوڑنے سے وہ باز آ جائے، وڈی کھانے سے باز آ جائے، شراب پینے سے باز آ جائے، حرام کاری سے باز آنے کا مطلب ابھی چھوڑ دے اس گناہ، جس گناہ کو وہ کر رہا ہے اس گناہ سے کیا کرے چھوڑ دے. پرانے زمانے میں بولتے تھے ان کی گوڑ کھا کو گلگلیا سے پرہیز کرایا، سمجھ میں بڑے لوگوں کو نہیں اور ایک ساتھ سمجھ میں آیا، گوڑ کھا کو گلگلیا سے پرہیز کرایا، گلگلے بنتے سے گوڑ سے نہیں، بابا مجھے شوگر میں نہیں کھاتا، ارے ابھی گوڑ کھائے نا. تو ایک آدمی گناہ کرتے کرتے آدمی سوچے ماں اللہ معاف کرنا، بھائی اللہ معاف کرنا، پہلے گناہ چھوڑو اس کے بعد بولو اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے. گناہ کرتے کرتے غیبت ہو رہے سبھی ہو رہے اللہ معاف کرنا اللہ اللہ کیسا ہو. پہلا کنڈیشن کیا ہے؟ توبے کی پہلی کنڈیشن ہے آپ الاقلاع من الذنب، جو گناہ آپ کر رہے ہیں کمپلیٹ اس گناہ کو کیا کرنا، تمہیں اوائڈ کرنا چھوڑا. تو یہ پہلی شرط ہے. دوسری شرط جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ دوسری شرط کے بارے میں بتایا کہ آدمی ساتھ ساتھ کیا کرنا، العزم علی ان یعود، آدمی سختی سے یہ کہے کہ الندم علی المعصیہ. دوسری کنڈیشن کیا بولے تو جو گناہ ہوا ہے اس گناہ کو شرمندہ ہونا، ذرا لوگ فخر کرتے ہیں جوانی میں میں کیا کیا کرے مانو، اس کے ساتھ ناچا اس کے ساتھ ناچا، تو ناچا سو گناہ کرے سو اس کے اوپر تو کیا کرنا، تیرے دل میں افسوس کرنا، تو اسے لے کو فخر کرا تو ایسا ہوا ذرا لوگ ڈبا دال کو فخر کرنا، میں اسے اتنے لاکھ ڈبا ڈالا اسے اتنے لاکھ ڈبا ڈالا، یہ فخر کی چیز ہے، فخر کی چیز ہے. بولتے ہیں کسی سے ایک مسواک کی لکڑی بھی تمہیں حرام سے لیے، ایک پین میرے جیب کا پین تمہیں مار ڈالے، پین نتھنگ، 10 روپیز 5 روپیز، اللہ جنت سے تمہیں روپیہ کو پل سرا کو کھڑا ڈالے، لاکھا نہیں تمہیں کیا لیے، ایٹ لیسٹ 10 روپے کا پین کسی کا لے دیے، کسی کی جیب سے مسواک کی لکڑی لے لیے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس کے بارے میں کیا کر دے گا، جنت سے اس پل پر روکا دے. کتنے لوگوں کے پیسے ہمیں کھا لیں، ہمیں حساب کر لیتے، اچھا یہ مہینے میں پیرو بھائی کو ٹھکایا کیا، دوسرے مہینے میں جنید کو ٹھکایا، 12 مہینے میں 12 آدمی کو ٹھکایا جائے، نہیں نئے نئے آدمی کو پکڑتے ہیں ہم، پکڑ کے اندر ٹھکا لے، ہاں اس کے اوپر بھی ہمیں اللہ والا کیسا ہو، ہرگز نہیں. الندم علی ما فات، جو گناہ تم سے ہوا ہے اس گناہ کو لے کر تمہیں کیا کرو، افسوس کرو، غلطی سے کسی کے ساتھ غیبت کر لی ہے، کسی کی غیبت کر لی، کسی کے بارے میں تمہیں غلط بول ڈالے، اب جا کر ان سے معافی چاہنے ہوں گا نہیں، حضرت شیخ صاحب میں تمہارے بارے میں کہیں بول ڈالا معاف کر لو، کیا کرنا، پھر 4 آدمی بیٹھے کو ان کی تعریف کرنا، نہیں شیخ صاحب اچھے آدمی سے وہ گناہ معاف ہو جائے، سمجھ میں. ایک آدمی کے بارے میں آپ 10 آدمی میں غلط بولے، پھر وہ غلطی کو ہمیں کیسا اچھا کر لینا، پھر 10 آدمیوں میں بیٹھ کو تمہیں کیا کرنا، کچھ مخایا تو ان کی تعریف کر لینا. میرے کہ دوسری کنڈیشن کے بارے میں کہا کہ الندم علی ما فات، جو غلطیاں آپ سے پہلے ہو چکی ہیں اس غلطیوں کو لے کر دل میں افسوس کا اظہار کریں، یا اللہ مجھے معلوم نہیں تھا، جاہلیت کا زمانہ تھا، نادانی کا زمانہ تھا،
کیسی کیسی خطائیں میں نے کر دی تھی، یا اللہ مجھے معاف کر. فخر نہیں کرنا گناہوں کو لے کر، آدمی فخر نہیں کرنا بلکہ استغفار کرنا. تیسری چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں العزم علی الا یعود، پختہ ارادہ کرنا اب کبھی ایسا گناہ نہیں کروں گا. اسی لیے کہتے ہیں کہ زردوہ گناہ کرنے کا چانس ڈھونڈتے رہتے، ملے تو کریں گے، ایسا ہوا تو ایسا کریں گے، تب کرے تو یہ گناہ لکھا جائے، جب تک نہیں کریں گے اللہ نہیں لکھے گا. کہا کہ آدمی گناہ سے بچنے کی کوشش کرے، اور جو گناہ ہوا ہے پکا ارادہ کرے کہ دوبارہ ایسا گناہ نہیں کرے گا. ایک چوتھی کنڈیشن، کب سے آپ توبہ کب تک کر سکتے ہیں؟ قبل ان تطلع الشمس من مغربها، سورج کے غروب ہونے سے پہلے تک آپ کی توبہ مقبول ہوگی، جان کے حلق میں آنے سے پہلے تک آپ کی توبہ مقبول ہوگی. اور ایک کنڈیشن بھی ہے، کسی کا حق ہمیں لے لیے ہیں، وہ حق اسے واپس کر کو یا بیٹھ کے توبہ کرنا چاہیے. کسی کا حق لے لے کو، مال ڈبا دل کو، امام صاحب کے پیچھے بیٹھ کو یا اللہ معاف کر معاف کر، تو اللہ معاف نہیں کریں گے. پہلے کیا کرنا ہمیں؟ اس کا حق جا کے اسے دینا، دینا ہمیں آپ کیا کرنا؟ اسے واپس کرنا. یہ ایک صاحب مجھے سنائے، بہن کا حصہ نہیں دیے انہوں حضرت، بہن کا حصہ کیا نہیں کرے دیے چلے، اس کے بعد گھر بیچے بڑے بھائی، بہن کا حصہ بھی نہیں دیے. کووڈ کے زمانے میں بہن کی طبیعت خراب ہو گئی، ہسپتال میں بیڈ کو بہن ہے، انہوں دیکھنے گئی، بہن بیڈ کو بیڈ کو پڑھ کو ابھی چند دن چند لمحوں میں جان جاتی ہوں گی. انہوں اشارہ کرتے ہیں بھائی بات یار نہ واپس ہے، انہوں دیکھنے گئی سب بھان، انہوں ایسا اشارہ کرتے ہیں بھان کیا بات یا بھی دیا نہیں، ویسا کرتے کرتے تم کیا ہو گئے؟ اللہ کے پاس، اللہ کے پاس جا کو کیا بولے گا میرا بھائی اچھا میرا حق مجھے دے دیا. اس واسطے کبھی بھی ہرگز اس بات کا یہ نہ کریں کہ یہ حق آپ کیا نہیں کریں، کسی کا حق لے لیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو معاف فرمائے. تو توبہ نصوح، سچی توبہ کے کتنے کنڈیشنز ہیں؟ چار یا پانچ، جیسے بھی آپ کہہ لیں. اسی طرح آدمی، جیسے یہاں شیخ نے لکھا ہے کہ بہت ساری باتوں میں ایک بات انہوں نے لکھا کہ یا ایھا الناس، یہ گنہ گاروں کے بارے میں کہا وانی لغفار لمن تاب، اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ تم توبہ کرو، میں معاف کرنے کو تیار ہوں، تمہاری توبہ میں قبول کروں گا. تو اسی طرح فرشتے بھی ہمارے لیے استغفار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس کہتے ہیں یا اللہ ان کو معاف فرما. فرشتے کہتے ہیں فاغفر للذین تابوا، یا اللہ جو لوگ توبہ کرتے ہیں ان کو معاف فرما. فرشتے اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں، تو اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس سے کوئی عذاب آئے آپ استغفار کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو آدمی، اللہ تعالیٰ سے معافی چاہے تاکہ اللہ تعالیٰ اسے معاف کرے. کیسی کیسی چیزیں ہمارے پاس ہیں، ہمارے گناہوں کی وجہ سے کبھی بارش رک جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت رک جاتی ہے، اور عجیب عجیب بیماریاں ہمارے پاس آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الظلم ظلمات یوم القیامہ، ظلم قیامت کے دن کے اندھیروں میں سے ایک اندھیرا. آدمی جب اللہ تعالیٰ کے پاس جائے گا، اللہ تعالیٰ سے کہے گا یا لیتنی قدمت لحیاتی، اے کاش میں کیا تو بھی کر کو اللہ کے پاس آتا، میرے پاس کیا بھی نہیں کیا ہے. علی ما فرطت فی جنب اللہ، اللہ کے حق میں میں نے ظلم کیا ہے، میں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت ویسے نہیں کی ہے جیسے مجھے کرنا چاہیے. اسی لیے کہتے ہیں کہ انسان کے باڈی میں سب سے اٹریکٹیو چیز کون سی ہے؟ بولے ہمارے باڈی میں نہیں، دکھنے کی، اوپر سے دکھنے، ہاں چہرہ نہیں. تمہیں ایک دلہن کو دیکھو بولتے ہیں، اما بابا کیا بولتے ہیں؟ دیکھو اچھا دیکھ لو اس کے پیرا کیسے ہیں، ہاتھا کیسے ہیں، بولتے ہیں کیا بولتے ہیں؟
انہیں کتنی گوری ہے، اس کا چہرہ کیسا ہے وہ دیکھ لے گا، بولتے نہیں دلہن دیکھنا، اسے نہ بولیں گے. قرآن کہتا ہے کہ سب سے پہلے جو بگاڑیں گے ان کا چہرہ بگاڑ دیں گے. گنہگاروں کا اللہ کیا بگاڑیں گے؟ چہرہ بگاڑ دیں گے. جیسے قرآن مجید کی آیت ہے، میں نے اس کا سورۃ آل عمران آیت نمبر 106 جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، جس دن کچھ چہرے سفید ہوں اور کچھ چہرے کالے ہو جائیں. یہ آیت میں اللہ نے کہا قطعا من اللیل مظلما، اتنے ڈارک چہرے لگے گا کہ اندھیری رات کا ٹکڑا ہے. کیا ہے؟ قطعا من اللیل مظلما، اندھیری رات کا ٹکڑا ہے، ایسا چہرہ اللہ تبارک و تعالیٰ بنا. کچھ چہرے ایسے ہوں گے جن کے چہروں پر گوشت نہیں ہوگا، خالی ہڈیا اسکلٹن بتائیں. ایسا نہیں ہوا بولا نو، ضرورت نہیں تو بھی لوا کرنے بھیک مانگ لیتے تھے. ایک آدمی ضرورت ہے کون بھیک مانگنا، جسے کیا بھی نہیں تمہیں ضرورت ہے مانگیا. ضرورت کتنی، بچوں کا فیس بھرنے کا ایک ضرورت پڑا، تمہاری سیلری بس نہیں آئی. آدمی سیلری لیتا لیکن بس نہیں آتا، لیکن حد سے زیادہ ضرورتیں بڑھا لیا ایسا آدمی پھر لوا کرے بھیک مانگنا. ہاں بچی کا کاج کرنا، یہ کرنا، ہاں اس کے بعد گھر میں گھومنا، ارے کوئی بھی گاڑی چل جاتی نہیں، کالی برج میں جو ہونا، بلٹ ہی چلاتا، کیا ضرورت بلٹ چلانے، بلٹ چلا کر خرچہ میں پھنسنے کی کیا ضرورت، دوسرا ٹی وی ایس لے لو اس کے ساتھ زندگی گزارو، سائیکل لے لو، کسی سے بھکاری مت بنو. بولا نہیں مجھے کاری چھونا، میرے بچے ہائی بڑے اسکول میں پڑھنا، کئی کو دوسرے گورنمنٹ اسکول میں نہیں پڑھ سکتے یا کم فیس والے اسکول میں نہیں پڑھ سکتے. تو اس طرح سے آدمی ضرورت بڑھانے کے لوگوں سے بھیک مانگتا ہے بغیر ضرورت کے، تو اس کے چہرے پر سے اللہ گوشت نکال دیتا، ہڈیوں کے اسکلٹن رہ جاتا. اللہ پر بھروسہ کریں، کوشش کریں، خودداری کے ساتھ جئیں، اللہ تعالیٰ سے برکت طلب کریں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ تعالیٰ سے جو ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستے نکال دیتا ہے. تو سب سے پہلی چیز اللہ تعالیٰ جو بدلیں گے اس کا چہرہ، حالانکہ اللہم اس لیے کہ انسان کا جو چہرہ ہے بہت ہی شرف والا چہرہ ہے، اسی چہرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ بدلیں گے. جیسے قرآن میں اللہ نے کہا وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ، جب آپ دیکھیں گے کہ فرشتے کافروں کے چہروں پر مارے، پہلے کہاں مارے ہیں؟ چہروں پر، وہ ادبہ اور پیچھے بھی مارے، مار مار کر چہرے بدل جائیں. اللہ تعالیٰ نے کہا سرابیلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، اللہ ان کے چہرے کو جلا، جہنم ان کے چہرے کو جلائے گی، ان کے چہرے کو جلائے گی. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون، جہنم ان کے چہرے کو ایسے جلائے گی کہ چہرہ کالا ہو جائے گا، کالا ہو جائے گا. تو دیکھا آپ نے یہی چہرے ہمارے سجدے میں جھکتے ہیں، سجدے میں ہم سجدہ کرتے ہیں. تو اسی لیے میں نے آپ سے کہا تھا شیخ عبدالرزاق العباد کی بات کو میں نے نقل کیا کہ انسان اللہ کے سامنے کتنی بار کھڑا ہوتا ہے؟ دو بار کھڑا، ایک نماز میں، دوسرا کل آخرت. نماز میں جو کھڑا ہوتا ہے وہ ٹرائننگ ہے آخرت میں کھڑے ہو. یہاں آپ صبر سے کھڑے ہوں گے، اطمینان سے، خشوع خضوع سے، اعتدال سے، تو کل حشر میں اللہ آپ کو ثابت قدمی عطا کرے گا. یہاں اگر تیزی سے بھاگنے کی کوشش کریں گے تو حشر میں آپ کا اللہ کے سامنے کھڑا ہونا مشکل. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی بہت ساری آیتیں کہا یحشرون علی وجوہہم، کچھ لوگ ایسے ہیں اپنے چہروں کے بل جہنم کی طرف لے جائے گئے. دنیا میں ہم پیروں کو چلتے نہیں، کل جہنم کی طرف چہرے پر جائے. اللہ، اللہ، یہ چہرہ اتنا اہم ہے،
تو اس چہرے کو اللہ کے آگ سے بچانے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے مناجات کریں، دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ سے بار بار دعا کریں کہ اللہ کل حشر میں ہمیں ذلت سے بچا لے اور ہمیں جب تک زندہ رکھ توحید پر زندہ رکھ۔ تو یہ آخری دن ہمارے پاس ہیں، آپ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو زیادہ سے زیادہ توبہ کرنے والوں میں سے بنائیں، اللہ تعالیٰ ہماری توبہ کو قبول فرمائیں۔ پھر کل ہمارے ساتھ تاخرات ہیں، انشاءاللہ کل پھر ہمارے ساتھ رہیں گے، کچھ اور باتیں ہماری لیلۃ القدر کے تعلق سے باقی ہیں، تو انشاءاللہ کل کے درس میں پھر ہم آپ کو سناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے، میرے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صحت دے، عافیت دے، اور عالم اسلام کے جتنے مسلمان دنیا کے کونے کونے میں پریشان ہیں، اللہ تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی جانوں مالوں عزتوں کی حفاظت فرمائے، یا اللہ جتنے مسلمان پریشان ہیں انہیں خیر و برکت عطا فرما، یا اللہ انہیں صحیح عقیدہ عطا فرما، صحیح دین عطا فرما، یا اللہ شرک سے بدعتوں سے مسلمانوں کو محفوظ فرما، یا اللہ جو مسلمان قیدوں میں ہیں، جیلوں میں ہیں، یا اللہ ان کی آزادی کے راستے پیدا فرما دے، یا اللہ ان تمام پر رحم فرما۔ ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔